الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وصل على كل ملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين يا إله العالمين كويتا کے سانے میں جو ہمارے وکلاء شہید ہوئے ہیں ہم ان کے لئے مغفرت کے لئے دعا کرتے ہیں اللہ ان کے درجات بلند فرما ان کی مغفرت فرما اے اللہ کوئٹہ کے سانے میں جو لوگ شہید ہو گئے ہیں ان کی مغفرت فرما اے اللہ شہیدوں کے دعائے یقین کو صبر جمیل عطا فرما اے اللہ پاکستان اور عالم اسلام میں جہاں بھی مسلمان شہید ہوئے ہیں ان کی مغفرت فرما ان کی درجات بلند فرما اے اللہ پاکستان کی آزادی اور اس کی حفاظت میں جن جن لوگوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے ہم ان کے لئے بھی مغفرت فرماتے ہیں اے اللہ ان کی مغفرت فرما اے اللہ پاکستان کی حفاظت فرما پاکستان کو اندرونی اور بیرونی دشمنوں سے محفوظ فرما اے اللہ